السلام علیکم فرینڈز، گلوبل کارنر میں خوش آمدید۔ پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن۔ ویورز، آج میں آپ کو ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو کے نیکسٹ ایپیسوڈ کا پرومو بتاؤں گی۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کے پرومو میں دکھایا جاتا ہے مہوش جب اپنی شادی کے لیے تیار ہو رہی ہوتی ہے تو دروازے پر کوئی آتا ہے۔ تو جب مہوش دروازہ کھولتی ہے تو سامنے ایک لڑکی کھڑی ہوتی ہے، جس کو دیکھ کر مہوش بہت زیادہ حیران ہوتی ہے، اور شہوار بھی وہاں پر آ جاتا ہے۔ تو مہوش پوچھتی ہے کہ یہ کون ہے، ساتھ میں ہی وہ لڑکی بھی پوچھتی ہے کہ شہوار یہ لڑکی کون ہے اور میرے گھر میں کیا کر رہی ہے۔ یہ سن کر مہوش کے پیروں تلے زمین نکل جاتی ہے۔ دوسری طرف دکھایا جاتا ہے کہ شہوار کو اس کی بیوی دھمکی دے رہی ہوتی ہے کہ اس لڑکی کو اس گھر سے نکالو، ورنہ میں اپنی ساری جائیداد تمہاری زندگی سے نکال دوں گی۔ پرومو میں آگے دکھایا جاتا ہے کہ دانش کو اچھا خاصا پروفٹ ہوتا ہے، اور وہ اپنے بیٹے کو لے کر اپنے گھر آ جاتا ہے اور ہاسٹل سے نکال دیتا ہے۔ تو ویورز، یہ تھا نیکسٹ ایپیسوڈ کا پرومو۔ آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ سیریل کیسا لگتا ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔